गाड़ी के सामने जा टकराएगी और उसमें एक औरत होगी। दुआ औरत को अपना हमदर्द समझकर उसके साथ बैठकर चली जाएगी उसके घर, और वो औरत दुआ को अपने घर में पनाह देगी। लेकिन वो औरत बिल्कुल भी ठीक नहीं होगी, क्योंकि वो दुआ जैसी लड़कियों को वो क्लब पर निचवाती हैं, और इसी वजह से वो क्लब ज्वाइन करवाती है दुआ को, और दुआ ज्वाइन भी कर लेती है, क्योंकि दुआ का कोई भी सहारा नहीं है और फिल वक्त उसे अभी सहारे की ज़रूरत है। और इसी वजह से दुआ कुछ भी नहीं सुनती और ना ही सोचती है, और वो फ़ौरन से क्लब ज्वाइन कर लेती है। इधर जब जाफ़र आकर नौशेरवा को बताता है कि दुआ वाकई ही कोई मुसीबत में है, तो वो तो तड़प उठता है और कहता है कि मैंने तुम्हें कहा था कि दुआ की खैरियत मालूम करो, लेकिन तुमने दुआ की खैरियत मालूम नहीं की। और उसे कहता है कि अब बस मैं खुद ही दुआ को देख लूँगा। और जब वो जाने लगता है तो उसकी माँ आ जाती है और कहती है कि तुम बाहर नहीं जाओगे और वापस हमारे साथ हवेली चलो। और शेरवा कहता है कि नहीं, मैं हवेली नहीं जाऊंगा, मैं अपना ख्याल खुद रख सकता हूँ, और ये कह देता है। लेकिन उसकी माँ उसे बाहर नहीं जाने देती। इसी वजह से वो दुआ की खैरियत मालूम करने के लिए नहीं जा पाता, और जब जाकर सोता है तो वो अपने ख्वाब में कुछ बोल रहा होता है, तो वहाँ पर उसकी बेगम आ जाती है और आकर उसका हाथ पकड़ लेती है। जब वो कह रहा होता है कि मैं तुम्हारे बगैर एक मिनट में नहीं रह सकता दुआ, तो साथ ही वो हाथ छोड़ देती है। तो इसी तरह से मालूम हो जाता है कि नौशेरवा का किसी के साथ चक्कर चल रहा है, लेकिन उसे ये नहीं मालूम कि वो सिर्फ वही मोहब्बत करता है। दुआ को तो मालूम ही नहीं कि उसका कोई चाहने वाला भी है। दुआ बहुत दलदल में फंस जाएगी जब वो क्लब ज्वाइन करेगी, और क्योंकि अभी कोई भी सहारा नहीं है उसका, और इसी वजह से वो मजबूर होकर वो क्लब ज्वाइन करेगी। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि सरफराज फ़िज़ा को धमकी देता है कि अगर तुमने घर वालों से बात करने की कोशिश की तो तुम यहाँ से चली जाओ। फ़िज़ा कहती है कि मैं सिर्फ खैरियत मालूम करने के लिए उनसे रब्ता कर रही थी। तो सरफराज कहता है कि कोई ज़रूरत नहीं है किसी से रब्ता करने की, और शाम को वलीमा है तब बात कर लेना, और मैं तो सोच रहा हूँ कि माँ बाप से बात करके तुम्हें तलाक दे दूँ। फ़िज़ा जैसे ही सुनती है तो वह हैरान हो जाती है, और सरफराज जैसा लड़का तो डूब मरने का मुकाम है, खुद ही दुआ को बेच कर आया और ख़ुद ही उसकी बहन को धमकियाँ देता है, और सरफराज सबसे छुपा रहा है कि उसकी वजह से दुआ आज कहाँ से कहाँ तक पहुँच गई है। अभी फ़िल वक्त किसी को मालूम नहीं होगा कि उसने दुआ के साथ क्या सलूक किया है। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि दुआ की माँ बहुत ज़्यादा परेशान होती है। वो असलम साहब से कहती है कि आप अपनी बेटी पर रहम करें और मेरी ममता पर भी, और वो बेचारी कैसे सड़क पर धक्के खा रही होगी। असलम साहब कहता है कि तुम उसे घर लाने का सोच रही हो, मैं तो उसका जनाजा भी कबूल ना करूं। और जब दुआ की माँ ये सब कुछ सुनती है तो वो बहुत ज़्यादा रोने लग जाती है और दुआ के लिए दुआएं करने लग जाती है कि वो एक रात भी बाहर नहीं गुजार सकती, वो कैसे रात गुजारेगी। दुआ के बाप ने कसम खा ली है कि वो कभी भी दुआ की शक्ल नहीं देखेगा, और उसने दुआ को आज से मार दिया है। और वो तनकीद करता है अपनी बेगम से भी कि वो आज के बाद दुआ का जिक्र इस घर में नहीं होगा। फिर आप देखेंगे कि सरफराज और फ़िज़ा का वलीमा होता है, तो फ़िज़ा बहुत ही ज़्यादा परेशान होती है। जब उसकी माँ परेशानी पूछती है कि क्या हुआ है, तो फ़िज़ा कहती है कि इन लोगों को भी मालूम हो गया है कि दुआ घर से भाग गई है। और जैसे दुआ की माँ सुनती है तो वो कहती है कि दुआ घर से भागी नहीं, सबको गलत फहमी है और कुछ भी नहीं। मैं असलम साहब को समझाने की कोशिश कर रही हूँ। दुआ के पीछे जब गुंडे लगेंगे तो वो किसी गाड़ी के सामने जा टकराएगी और उसमें एक औरत होगी। दुआ औरत को अपना हमदर्द समझकर उसके साथ बैठकर चली जाएगी उसके घर, और वो औरत दुआ को अपने घर में पनाह देगी। लेकिन वो औरत बिल्कुल भी ठीक नहीं होगी, क्योंकि वो दुआ जैसी लड़कियों को वो क्लब पर निचवाती हैं, और इसी वजह से वो क्लब ज्वाइन करवाती है दुआ को, और दुआ ज्वाइन भी कर लेती है, क्योंकि दुआ का कोई भी सहारा नहीं है और फिल वक्त उसे अभी सहारे की ज़रूरत है। और इसी वजह से दुआ कुछ भी नहीं सुनती और ना ही सोचती है,
और वो फ़ौरन से क्लब ज्वाइन कर लेती है। इधर जब जाफ़र आकर नौशेरवा को बताता है कि दुआ वाकई ही कोई मुसीबत में है, तो वो तो तड़प उठता है और कहता है कि मैंने तुम्हें कहा था कि दुआ की खैरियत मालूम करो, लेकिन तुमने दुआ की खैरियत मालूम नहीं की। और उसे कहता है कि अब बस मैं खुद ही दुआ को देख लूँगा। और जब वो जाने लगता है तो उसकी माँ आ जाती है और कहती है कि तुम बाहर नहीं जाओगे और वापस हमारे साथ हवेली चलो। और शेरवा कहता है कि नहीं, मैं हवेली नहीं जाऊँगा, मैं अपना ख्याल खुद रख सकता हूँ। और ये कह देता है, लेकिन उसकी माँ उसे बाहर नहीं जाने देती। इसी वजह से वो दुआ की खैरियत मालूम करने के लिए नहीं जा पाता। और जब जाकर सोता है तो वो अपने ख्वाब में कुछ बोल रहा होता है, तो वहाँ पर उसकी बेगम आ जाती है और आकर उसका हाथ पकड़ लेती है। जब वो कह रहा होता है कि मैं तुम्हारे बगैर एक मिनट में नहीं रह सकता दुआ, तो साथ ही वो हाथ छोड़ देती है। तो इसी तरफ से मालूम हो जाता है कि नौशेरवा का किसी के साथ चक्कर चल रहा है, लेकिन उसे ये नहीं मालूम कि वो सिर्फ वही मोहब्बत करता है। दुआ को तो मालूम ही नहीं कि उसका कोई चाहने वाला भी है। दुआ बहुत दलदल में फंस जाएगी जब वो क्लब ज्वाइन करेगी, और क्योंकि अभी कोई भी सहारा नहीं है उसका, और इसी वजह से वो मजबूर होकर वो क्लब ज्वाइन करेगी। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि सरफराज फ़िज़ा को धमकी देता है कि अगर तुमने घर वालों से बात करने की कोशिश की तो तुम यहाँ से चली जाओ। फ़िज़ा कहती है कि मैं सिर्फ खैरियत मालूम करने के लिए उनसे रब्ता कर रही थी। तो सरफराज कहता है कि कोई ज़रूरत नहीं है किसी से रब्ता करने की, और शाम को वलीमा है तब बात कर लेना। और मैं तो सोच रहा हूँ कि माँ बाप से बात करके तुम्हें तलाक दे दूँ। फ़िज़ा जैसे ही सुनती है तो वह हैरान हो जाती है, और सरफराज जैसा लड़का तो डूब मरने का मुकाम है, खुद ही दुआ को बेच कर आया और ख़ुद ही उसकी बहन को धमकियाँ देता है। और सरफराज सबसे छुपा रहा है कि उसकी वजह से दुआ आज कहाँ से कहाँ तक पहुँच गई है। अभी फ़िल वक्त किसी को मालूम नहीं होगा कि उसने दुआ के साथ क्या सलूक किया है। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि दुआ की माँ बहुत ज़्यादा परेशान होती है। वो असलम साहब से कहती है कि आप अपनी बेटी पर रहम करें और मेरी ममता पर भी, और वो बेचारी कैसे सड़क पर धक्के खा रही होगी। असलम साहब कहता है कि तुम उसे घर लाने का सोच रही हो, मैं तो उसका जनाजा भी कबूल ना करूं। और जब दुआ की माँ ये सब कुछ सुनती है तो वो बहुत ज़्यादा रोने लग जाती है और दुआ के लिए दुआएं करने लग जाती है कि वो एक रात भी बाहर नहीं गुजार सकती, वो कैसे रात गुजारेगी। दुआ के बाप ने कसम खा ली है कि वो कभी भी दुआ की शक्ल नहीं देखेगा, और उसने दुआ को आज से मार दिया है। और वो तनकीद करता है अपनी बेगम से भी कि वो आज के बाद दुआ का जिक्र इस घर में नहीं होगा। फिर आप देखेंगे कि सरफराज और फ़िज़ा का वलीमा होता है, तो फ़िज़ा बहुत ही ज़्यादा परेशान होती है। जब उसकी माँ परेशानी पूछती है कि क्या हुआ है, तो फ़िज़ा कहती है कि इन लोगों को भी मालूम हो गया है कि दुआ घर से भाग गई है। और जैसे दुआ की माँ सुनती है तो वो कहती है कि दुआ घर से भागी नहीं, सबको गलत फहमी है और कुछ भी नहीं। मैं असलम साहब को समझाने की कोशिश कर रही हूँ। दुआ के पीछे जब गुंडे लगेंगे तो वो किसी गाड़ी के सामने जा टकराएगी और उसमें एक औरत होगी। दुआ औरत को अपना हमदर्द समझकर उसके साथ बैठकर चली जाएगी उसके घर, और वो औरत दुआ को अपने घर में पनाह देगी। लेकिन वो औरत बिल्कुल भी ठीक नहीं होगी, क्योंकि वो दुआ जैसी लड़कियों को वो क्लब पर निचवाती हैं, और इसी वजह से वो क्लब ज्वाइन करवाती है दुआ को, और दुआ ज्वाइन भी कर लेती है क्योंकि दुआ का कोई भी सहारा नहीं है और फिल वक्त उसे अभी सहारे की ज़रूरत है। और इसी वजह से दुआ कुछ भी नहीं सुनती और ना ही सोचती है, और वो फ़ौरन से क्लब ज्वाइन कर लेती है। इधर जब जाफ़र आकर नौशेरवा को बताता है कि दुआ वाकई ही कोई मुसीबत में है, तो वो तो तड़प उठता है और कहता है कि मैंने तुम्हें कहा था कि दुआ की खैरियत मालूम करो, लेकिन तुमने दुआ की खैरियत मालूम नहीं की। और उसे कहता है कि अब बस मैं खुद ही दुआ को देख लूँगा। और जब वो जाने लगता है तो उसकी माँ आ जाती है और कहती है कि तुम बाहर नहीं जाओगे और वापस हमारे साथ हवेली चलो। और शेरवा कहता है कि नहीं, मैं हवेली नहीं जाऊँगा, मैं अपना ख्याल खुद रख सकता हूँ। और ये कह देता है, लेकिन उसकी माँ उसे बाहर नहीं जाने देती। इसी वजह से वो दुआ की खैरियत मालूम करने के लिए नहीं जा पाता, और जब जाकर सोता है तो वो
اپنے خواب میں کچھ بول رہا ہوتا ہے تو وہاں پر اس کی بیگم آ جاتی ہے اور آ کر اس کا ہاتھ پکڑ لیتی ہے۔ جب وہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ میں تمہارے بغیر ایک منٹ بھی نہیں رہ سکتا دعا، تو ساتھ ہی وہ ہاتھ چھوڑ دیتی ہے۔ تو اسی طرف سے معلوم ہو جاتا ہے کہ نوشیروہ کا کسی کے ساتھ چکر چل رہا ہے، لیکن اسے یہ نہیں معلوم کہ وہ صرف وہی محبت کرتا ہے۔ دعا کو تو معلوم ہی نہیں کہ اس کا کوئی چاہنے والا بھی ہے۔ دعا بہت دلدل میں پھنس جائے گی جب وہ کلب جوائن کرے گی، اور کیونکہ ابھی کوئی بھی سہارا نہیں ہے اس کا، اور اسی وجہ سے وہ مجبور ہو کر وہ کلب جوائن کرے گی۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ سرفراز فضا کو دھمکی دیتا ہے کہ اگر تم نے گھر والوں سے بات کرنے کی کوشش کی تو تم یہاں سے چلی جاؤ۔ فضا کہتی ہے کہ میں صرف خیریت معلوم کرنے کے لیے ان سے رابطہ کر رہی تھی۔ تو سرفراز کہتا ہے کہ کوئی ضرورت نہیں ہے کسی سے رابطہ کرنے کی، اور شام کو ولیمہ ہے تب بات کر لینا، اور میں تو سوچ رہا ہوں کہ ماں باپ سے بات کر کے تمہیں طلاق دے دوں۔ فضا جیسے ہی سنتی ہے تو وہ حیران ہو جاتی ہے، اور سرفراز جیسا لڑکا تو ڈوب مرنے کا مقام ہے، خود ہی دعا کو بیچ کر آیا اور خود ہی اس کی بہن کو دھمکیاں دیتا ہے، اور سرفراز سب سے چھپا رہا ہے کہ اس کی وجہ سے دعا آج کہاں سے کہاں تک پہنچ گئی ہے۔ ابھی فی الوقت کسی کو معلوم نہیں ہوگا کہ اس نے دعا کے ساتھ کیا سلوک کیا ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ دعا کی ماں بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے۔ وہ اسلم صاحب سے کہتی ہے کہ آپ اپنی بیٹی پر رحم کریں اور میری ممتا پر بھی، اور وہ بیچاری کیسے سڑک پر دھکے کھا رہی ہوگی۔ اسلم صاحب کہتا ہے کہ تم اسے گھر لانے کا سوچ رہی ہو، میں تو اس کا جنازہ بھی قبول نہ کروں۔ اور جب دعا کی ماں یہ سب کچھ سنتی ہے تو وہ بہت زیادہ رونے لگ جاتی ہے، اور دعا کے لیے دعائیں کرنے لگ جاتی ہے کہ وہ ایک رات بھی باقی نہیں گزار سکتی، وہ کیسے رات گزارے گی۔ دعا کے باپ نے قسم کھا لی ہے کہ وہ کبھی بھی دعا کی شکل نہیں دیکھے گا، اور اس نے دعا کو آج سے مار دیا ہے، اور وہ تنقید کرتا ہے اپنی بیگم سے بھی کہ وہ آج کے بعد دعا کا ذکر اس گھر میں نہیں ہوگا۔ پھر آپ دیکھیں گے کہ سرفراز اور فضا کا ولیمہ ہوتا ہے تو فضا بہت ہی زیادہ پریشان ہوتی ہے۔ جب اس کی ماں پریشانی پوچھتی ہے کہ کیا ہوا ہے تو فضا کہتی ہے کہ ان لوگوں کو بھی معلوم ہو گیا ہے کہ دعا گھر سے بھاگ گئی ہے، اور جیسے دعا کی ماں سنتی ہے تو وہ کہتی ہے کہ دعا گھر سے بھاگی نہیں، سب کو غلط فہمی ہے اور کچھ بھی نہیں، میں اسلم صاحب کو سمجھانے کی کوشش کر رہی ہوں۔ دعا کے پیچھے جب گنڈے لگیں گے تو وہ کسی گاڑی کے سامنے جا ٹکرائے گی، اور اس میں ایک عورت ہوگی۔ دعا عورت کو اپنا ہمدرد سمجھ کر اس کے ساتھ بیٹھ کر چلی جائے گی اس کے گھر، اور وہ عورت دعا کو اپنے گھر میں پناہ دے گی، لیکن وہ عورت بالکل بھی ٹھیک نہیں ہوگی، کیونکہ وہ دعا جیسی لڑکیوں کو وہ کلب پر نچواتی ہیں، اور اسی وجہ سے وہ کلب جوائن کرواتی ہے دعا کو، اور دعا جوائن بھی کر لیتی ہے کیونکہ دعا کا کوئی بھی سہارا نہیں ہے، اور فی الوقت اسے ابھی سہارے کی ضرورت ہے، اور اسی وجہ سے دعا کچھ بھی نہیں سنتی اور نہ ہی سوچتی ہے، اور وہ فوراً سے کلب جوائن کر لیتی ہے۔ ادھر جب جعفر آ کر نوشیروہ کو بتاتا ہے کہ دعا واقعی ہی کوئی مصیبت میں ہے تو وہ تو تڑپ اٹھتا ہے اور کہتا ہے کہ میں نے تمہیں کہا تھا کہ دعا کی خیریت معلوم کرو، لیکن تم نے دعا کی خیریت معلوم نہیں کی، اور اسے کہتا ہے کہ اب بس میں خود ہی دعا کو دیکھ لوں گا۔ اور جب وہ جانے لگتا ہے تو اس کی ماں آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ تم باہر نہیں جاؤ گے، اور واپس ہمارے ساتھ حویلی چلو، اور شیروہ کہتا ہے کہ نہیں، میں حویلی نہیں جاؤں گا، میں اپنا خیال خود رکھ سکتا ہوں، اور یہ کہہ دیتا ہے، لیکن اس کی ماں اسے باہر نہیں جانے دیتی، اسی وجہ سے وہ دعا کی خیریت معلوم کرنے کے لیے نہیں جا پاتا، اور جب جا کر سوتا ہے تو وہ اپنے خواب میں کچھ بول رہا ہوتا ہے تو وہاں پر اس کی بیگم آ جاتی ہے اور آ کر اس کا ہاتھ پکڑ لیتی ہے۔ جب وہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ میں تمہارے بغیر ایک منٹ بھی نہیں رہ سکتا دعا، تو ساتھ ہی وہ ہاتھ چھوڑ دیتی ہے۔ تو اسی طرف سے معلوم ہو جاتا ہے کہ نوشیروہ کا کسی کے ساتھ چکر چل رہا ہے، لیکن اسے یہ نہیں معلوم کہ وہ صرف وہی محبت کرتا ہے، دعا کو تو معلوم ہی نہیں کہ اس کا کوئی چاہنے والا بھی ہے۔ دعا بہت دلدل میں پھنس جائے گی جب وہ کلب جوائن کرے گی، اور
کیونکہ ابھی کوئی بھی سہارا نہیں ہے اس کا، اور اسی وجہ سے وہ مجبور ہو کر وہ کلب جوائن کرے گی۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ سرفراز فضا کو دھمکی دیتا ہے کہ اگر تم نے گھر والوں سے بات کرنے کی کوشش کی تو تم یہاں سے چلی جاؤ۔ فضا کہتی ہے کہ میں صرف خیریت معلوم کرنے کے لیے ان سے رابطہ کر رہی تھی، تو سرفراز کہتا ہے کہ کوئی ضرورت نہیں ہے کسی سے رابطہ کرنے کی، اور شام کو ولیمہ ہے تب بات کر لینا، اور میں تو سوچ رہا ہوں کہ ماں باپ سے بات کر کے تمہیں طلاق دے دوں۔ فضا جیسے ہی سنتی ہے تو وہ حیران ہو جاتی ہے، اور سرفراز جیسا لڑکا تو ڈوب مرنے کا مقام ہے، خود ہی دعا کو بیچ کر آیا اور خود ہی اس کی بہن کو دھمکیاں دیتا ہے، اور سرفراز سب سے چھپا رہا ہے کہ اس کی وجہ سے دعا آج کہاں سے کہاں تک پہنچ گئی ہے۔ ابھی فی الوقت کسی کو معلوم نہیں ہوگا کہ اس نے دعا کے ساتھ کیا سلوک کیا ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ دعا کی ماں بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے، وہ اسلم صاحب سے کہتی ہے کہ آپ اپنی بیٹی پر رحم کریں اور میری ممتا پر بھی، اور وہ بیچاری کیسے سڑک پر دھکے کھا رہی ہوگی۔ اسلم صاحب کہتا ہے کہ تم اسے گھر لانے کا سوچ رہی ہو، میں تو اس کا جنازہ بھی قبول نہ کروں، اور جب دعا کی ماں یہ سب کچھ سنتی ہے تو وہ بہت زیادہ رونے لگ جاتی ہے اور دعا کے لیے دعائیں کرنے لگ جاتی ہے کہ وہ ایک رات بھی باہر نہیں گزار سکتی، وہ کیسے رات گزارے گی۔ دعا کے باپ نے قسم کھا لی ہے کہ وہ کبھی بھی دعا کی شکل نہیں دیکھے گا، اور اس نے دعا کو آج سے مار دیا ہے، اور وہ تنقید کرتا ہے اپنی بیگم سے بھی کہ وہ آج کے بعد دعا کا ذکر اس گھر میں نہیں ہوگا۔ پھر آپ دیکھیں گے کہ سرفراز اور فضا کا ولیمہ ہوتا ہے تو فضا بہت ہی زیادہ پریشان ہوتی ہے۔ جب اس کی ماں پریشانی پوچھتی ہے کہ کیا ہوا ہے تو فضا کہتی ہے کہ ان لوگوں کو بھی معلوم ہو گیا ہے کہ دعا گھر سے بھاگ گئی ہے، اور جیسے دعا کی ماں سنتی ہے تو وہ کہتی ہے کہ دعا گھر سے بھاگی نہیں، سب کو غلط فہمی ہے اور کچھ بھی نہیں۔ میں اسلم صاحب کو سمجھانے کی کوشش کر رہی ہوں۔ دعا کے پیچھے جب گنڈے لگیں گے تو وہ کسی گاڑی کے سامنے جا ٹکرائے گی اور اس میں ایک عورت ہوگی۔ دعا عورت کو اپنا ہمدرد سمجھ کر اس کے ساتھ بیٹھ کر چلی جائے گی اس کے گھر، اور وہ عورت دعا کو اپنے گھر میں پناہ دے گی، لیکن وہ عورت بالکل بھی ٹھیک نہیں ہوگی، کیونکہ وہ دعا جیسی لڑکیوں کو وہ کلب پر نچواتی ہیں، اور اسی وجہ سے وہ کلب جوائن کرواتی ہے دعا کو، اور دعا جوائن بھی کر لیتی ہے کیونکہ دعا کا کوئی بھی سہارا نہیں ہے اور فی الوقت اسے ابھی سہارے کی ضرورت ہے، اور اسی وجہ سے دعا کچھ بھی نہیں سنتی اور نہ ہی سوچتی ہے، اور وہ فوراً سے کلب جوائن کر لیتی ہے۔ ادھر جب جعفر آ کر نوشیروہ کو بتاتا ہے کہ دعا واقعی ہی کوئی مصیبت میں ہے تو وہ تو تڑپ اٹھتا ہے اور کہتا ہے کہ میں نے تمہیں کہا تھا کہ دعا کی خیریت معلوم کرو، لیکن تم نے دعا کی خیریت معلوم نہیں کی، اور اسے کہتا ہے کہ اب بس میں خود ہی دعا کو دیکھ لوں گا، اور جب وہ جانے لگتا ہے تو اس کی ماں آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ تم باہر نہیں جاؤ گے اور واپس ہمارے ساتھ حویلی چلو، اور شیروا کہتا ہے کہ نہیں، میں حویلی نہیں جاؤں گا، میں اپنا خیال خود رکھ سکتا ہوں، اور یہ کہہ دیتا ہے، لیکن اس کی ماں اسے باہر نہیں جانے دیتی، اسی وجہ سے وہ دعا کی خیریت معلوم کرنے کے لیے نہیں جا پاتا، اور جب جا کر سوتا ہے تو وہ اپنے خواب میں کچھ بول رہا ہوتا ہے تو وہاں پر اس کی بیگم آ جاتی ہے اور آ کر اس کا ہاتھ پکڑ لیتی ہے۔ جب وہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ میں تمہارے بغیر ایک منٹ میں نہیں رہ سکتا دعا، تو ساتھ ہی وہ ہاتھ چھوڑ دیتی ہے، تو اسی طرف سے معلوم ہو جاتا ہے کہ نوشیروہ کا کسی کے ساتھ چکر چل رہا ہے، لیکن اسے یہ نہیں معلوم کہ وہ صرف وہی محبت کرتا ہے، دعا کو تو معلوم ہی نہیں کہ اس کا کوئی چاہنے والا بھی ہے۔ دعا بہت دلدل میں پھنس جائے گی جب وہ کلب جوائن کرے گی، اور کیونکہ ابھی کوئی بھی سہارا نہیں ہے اس کا، اور اسی وجہ سے وہ مجبور ہو کر وہ کلب جوائن کرے گی۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ سرفراز فضا کو دھمکی دیتا ہے کہ اگر تم نے گھر والوں سے بات کرنے کی کوشش کی تو تم یہاں سے چلی جاؤ۔ فضا کہتی ہے کہ میں صرف خیریت معلوم کرنے کے لیے ان سے رابطہ کر رہی تھی، تو سرفراز کہتا ہے کہ کوئی ضرورت نہیں ہے کسی سے رابطہ کرنے کی، اور شام کو ولیمہ ہے تب بات کر لینا، اور میں تو سوچ رہا ہوں کہ ماں باپ سے بات کر کے تمہیں طلاق دے دوں۔ فضا جیسے ہی سنتی ہے تو وہ حیران ہو جاتی ہے، اور سرفراز جیسا لڑکا تو ڈوب مرنے کا مقام ہے، خود ہی دعا کو بیچ کر آیا اور خود ہی اس کی بہن کو دھمکیاں دیتا ہے، اور
सरफराज सबसे छुपा रहा है कि उसकी वजह से दुआ आज कहां से कहां तक पहुंच गई है। अभी फिल वक्त किसी को मालूम नहीं होगा कि उसने दुआ के साथ क्या सलूक किया है। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि दुआ की माँ बहुत ज़्यादा परेशान होती है। वो असलम साहब से कहती है कि आप अपनी बेटी पर रहम करें और मेरी ममता पर भी, और वो बेचारी कैसे सड़क पर धक्के खा रही होगी। असलम साहब कहता है कि तुम उसे घर लाने का सोच रही हो, मैं तो उसका जनाजा भी कबूल ना करूं। और जब दुआ की माँ ये सब कुछ सुनती है तो वो बहुत ज़्यादा रोने लग जाती है और दुआ के लिए दुआएं करने लग जाती है कि वो एक रात भी बाही नहीं गुजार सकती, वो कैसे रात गुजारेगी। दुआ के बाप ने कसम खा ली है कि वो कभी भी दुआ की शक्ल नहीं देखेगा और उसने दुआ को आज से मार दिया है। और वो तनकीद करता है अपनी बेगम से भी कि वो आज के बाद दुआ का जिक्र इस घर में नहीं होगा। फिर आप देखेंगे कि सरफराज और फ़िज़ा का वलीमा होता है तो फ़िज़ा बहुत ही ज़्यादा परेशान होती है। जब उसकी माँ परेशानी पूछती है कि क्या हुआ है तो फ़िज़ा कहती है कि इन लोगों को भी मालूम हो गया है कि दुआ घर से भाग गई है। और जैसे दुआ की माँ सुनती है तो वो कहती है कि दुआ घर से भागी नहीं, सबको गलत फहमी है और कुछ भी नहीं। मैं असलम साहब को समझाने की कोशिश कर रही हूँ। दुआ के पीछे जब गुंडे लगेंगे तो वो किसी गाड़ी के सामने जा टकराएगी और उसमें एक औरत होगी। दुआ औरत को अपना हमदर्द समझकर उसके साथ बैठकर चली जाएगी उसके घर, और वो औरत दुआ को अपने घर में पनाह देगी। लेकिन वो औरत बिल्कुल भी ठीक नहीं होगी, क्योंकि वो दुआ जैसी लड़कियों को वो क्लब पर निचवाती हैं और इसी वजह से वो क्लब ज्वाइन करवाती है दुआ को, और दुआ ज्वाइन भी कर लेती है क्योंकि दुआ का कोई भी सहारा नहीं है और फिल वक्त उसे अभी सहारे की ज़रूरत है। और इसी वजह से दुआ कुछ भी नहीं सुनती और ना ही सोचती है और वो फ़ौरन से क्लब ज्वाइन कर लेती है। इधर जब जाफ़र आकर नौशेरवा को बताता है कि दुआ वाकई ही कोई मुसीबत में है तो वो तो तड़प उठता है और कहता है कि मैंने तुम्हें कहा था कि दुआ की खैरियत मालूम करो, लेकिन तुमने दुआ की खैरियत मालूम नहीं की। और उसे कहता है कि अब बस मैं खुद ही दुआ को देख लूँगा। और जब वो जाने लगता है तो उसकी माँ आ जाती है और कहती है कि तुम बाहर नहीं जाओगे और वापस हमारे साथ हवेली चलो। और शेरवा कहता है कि नहीं, मैं हवेली नहीं जाऊँगा, मैं अपना ख्याल खुद रख सकता हूँ। और ये कह देता है, लेकिन उसकी माँ उसे बाहर नहीं जाने देती। इसी वजह से वो दुआ की खैरियत मालूम करने के लिए नहीं जा पाता। और जब जाकर सोता है तो वो अपने ख्वाब में कुछ बोल रहा होता है तो वहाँ पर उसकी बेगम आ जाती है और आकर उसका हाथ पकड़ लेती है। जब वो कह रहा होता है कि मैं तुम्हारे बगैर एक मिनट में नहीं रह सकता दुआ, तो साथ ही वो हाथ छोड़ देती है। तो इसी तरफ से मालूम हो जाता है कि नौशेरवा का किसी के साथ चक्कर चल रहा है, लेकिन उसे ये नहीं मालूम कि वो सिर्फ वही मोहब्बत करता है। दुआ को तो मालूम ही नहीं कि उसका कोई चाहने वाला भी है। दुआ बहुत दलदल में फंस जाएगी जब वो क्लब ज्वाइन करेगी, और क्योंकि अभी कोई भी सहारा नहीं है उसका, और इसी वजह से वो मजबूर होकर वो क्लब ज्वाइन करेगी। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि सरफराज फ़िज़ा को धमकी देता है कि अगर तुमने घर वालों से बात करने की कोशिश की तो तुम यहाँ से चली जाओ। फ़िज़ा कहती है कि मैं सिर्फ खैरियत मालूम करने के लिए उनसे रब्ता कर रही थी। तो सरफराज कहता है कि कोई ज़रूरत नहीं है किसी से रब्ता करने की, और शाम को वलीमा है तब बात कर लेना। और मैं तो सोच रहा हूँ कि माँ बाप से बात करके तुम्हें तलाक दे दूँ। फ़िज़ा जैसे ही सुनती है तो वह हैरान हो जाती है, और सरफराज जैसा लड़का तो डूब मरने का मुकाम है, खुद ही दुआ को बेच कर आया और ख़ुद ही उसकी बहन को धमकियाँ देता है। और सरफराज सबसे छुपा रहा है कि उसकी वजह से दुआ आज कहां से कहां तक पहुंच गई है। अभी फिल वक्त किसी को मालूम नहीं होगा कि उसने दुआ के साथ क्या सलूक किया है। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि दुआ की माँ बहुत ज़्यादा परेशान होती है। वो असलम साहब से कहती है कि आप अपनी बेटी पर रहम करें और मेरी ममता पर भी, और वो बेचारी कैसे सड़क पर धक्के खा रही होगी। असलम साहब कहता है कि तुम उसे घर लाने का सोच रही हो, मैं तो उसका जनाजा भी कबूल ना करूं। और जब दुआ की
ماں یہ سب کچھ سنتی ہے تو وہ بہت زیادہ رونے لگ جاتی ہے اور دعا کے لیے دعائیں کرنے لگ جاتی ہے کہ وہ ایک رات بھی باقی نہیں گزار سکتی، وہ کیسے رات گزارے گی۔ دعا کے باپ نے قسم کھا لی ہے کہ وہ کبھی بھی دعا کی شکل نہیں دیکھے گا اور اس نے دعا کو آج سے مار دیا ہے، اور وہ تنقید کرتا ہے اپنی بیگم سے بھی کہ وہ آج کے بعد دعا کا ذکر اس گھر میں نہیں ہوگا۔ پھر آپ دیکھیں گے کہ سرفراز اور فضا کا ولیمہ ہوتا ہے تو فضا بہت ہی زیادہ پریشان ہوتی ہے۔ جب اس کی ماں پریشانی پوچھتی ہے کہ کیا ہوا ہے تو فضا کہتی ہے کہ ان لوگوں کو بھی معلوم ہو گیا ہے کہ دعا گھر سے بھاگ گئی ہے، اور جیسے دعا کی ماں سنتی ہے تو وہ کہتی ہے کہ دعا گھر سے بھاگی نہیں، سب کو غلط فہمی ہے اور کچھ بھی نہیں، میں اسلم صاحب کو سمجھانے کی کوشش کر رہی ہوں۔ دعا کے پیچھے جب گنڈے لگیں گے تو وہ کسی گاڑی کے سامنے جا ٹکرائے گی اور اس میں ایک عورت ہوگی۔ دعا عورت کو اپنا ہمدرد سمجھ کر اس کے ساتھ بیٹھ کر چلی جائے گی اس کے گھر، اور وہ عورت دعا کو اپنے گھر میں پناہ دے گی، لیکن وہ عورت بالکل بھی ٹھیک نہیں ہوگی کیونکہ وہ دعا جیسی لڑکیوں کو وہ کلب پر نچواتی ہیں، اور اسی وجہ سے وہ کلب جوائن کرواتی ہے دعا کو، اور دعا جوائن بھی کر لیتی ہے کیونکہ دعا کا کوئی بھی سہارا نہیں ہے اور فی الوقت اسے ابھی سہارے کی ضرورت ہے، اور اسی وجہ سے دعا کچھ بھی نہیں سنتی اور نہ ہی سوچتی ہے، اور وہ فوراً سے کلب جوائن کر لیتی ہے۔ ادھر جب جعفر آ کر نوشیروہ کو بتاتا ہے کہ دعا واقعی ہی کوئی مصیبت میں ہے تو وہ تو تڑپ اٹھتا ہے اور کہتا ہے کہ میں نے تمہیں کہا تھا کہ دعا کی خیریت معلوم کرو، لیکن تم نے دعا کی خیریت معلوم نہیں کی، اور اسے کہتا ہے کہ اب بس میں خود ہی دعا کو دیکھ لوں گا۔ اور جب وہ جانے لگتا ہے تو اس کی ماں آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ تم باہر نہیں جاؤ گے اور واپس ہمارے ساتھ حویلی چلو، اور شیروا کہتا ہے کہ نہیں، میں حویلی نہیں جاؤں گا، میں اپنا خیال خود رکھ سکتا ہوں، اور یہ کہہ دیتا ہے، لیکن اس کی ماں اسے باہر نہیں جانے دیتی، اسی وجہ سے وہ دعا کی خیریت معلوم کرنے کے لیے نہیں جا پاتا، اور جب جا کر سوتا ہے تو وہ اپنے خواب میں کچھ بول رہا ہوتا ہے تو وہاں پر اس کی بیگم آ جاتی ہے اور آ کر اس کا ہاتھ پکڑ لیتی ہے۔ جب وہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ میں تمہارے بغیر ایک منٹ میں نہیں رہ سکتا دعا، تو ساتھ ہی وہ ہاتھ چھوڑ دیتی ہے، تو اسی طرف سے معلوم ہو جاتا ہے کہ نوشیروہ کا کسی کے ساتھ چکر چل رہا ہے، لیکن اسے یہ نہیں معلوم کہ وہ صرف وہی محبت کرتا ہے، دعا کو تو معلوم ہی نہیں کہ اس کا کوئی چاہنے والا بھی ہے۔ دعا بہت دلدل میں پھنس جائے گی جب وہ کلب جوائن کرے گی، اور کیونکہ ابھی کوئی بھی سہارا نہیں ہے اس کا، اور اسی وجہ سے وہ مجبور ہو کر وہ کلب جوائن کرے گی۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ سرفراز فضا کو دھمکی دیتا ہے کہ اگر تم نے گھر والوں سے بات کرنے کی کوشش کی تو تم یہاں سے چلی جاؤ۔ فضا کہتی ہے کہ میں صرف خیریت معلوم کرنے کے لیے ان سے رابطہ کر رہی تھی، تو سرفراز کہتا ہے کہ کوئی ضرورت نہیں ہے کسی سے رابطہ کرنے کی، اور شام کو ولیمہ ہے تب بات کر لینا، اور میں تو سوچ رہا ہوں کہ ماں باپ سے بات کر کے تمہیں طلاق دے دوں۔ فضا جیسے ہی سنتی ہے تو وہ حیران ہو جاتی ہے، اور سرفراز جیسا لڑکا تو ڈوب مرنے کا مقام ہے، خود ہی دعا کو بیچ کر آیا اور خود ہی اس کی بہن کو دھمکیاں دیتا ہے، اور سرفراز سب سے چھپا رہا ہے کہ اس کی وجہ سے دعا آج کہاں سے کہاں تک پہنچ گئی ہے۔ ابھی فی الوقت کسی کو معلوم نہیں ہوگا کہ اس نے دعا کے ساتھ کیا سلوک کیا ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ دعا کی ماں بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے، وہ اسلم صاحب سے کہتی ہے کہ آپ اپنی بیٹی پر رحم کریں اور میری ممتا پر بھی، اور وہ بیچاری کیسے سڑک پر دھکے کھا رہی ہوگی۔ اسلم صاحب کہتا ہے کہ تم اسے گھر لانے کا سوچ رہی ہو، میں تو اس کا جنازہ بھی قبول نہ کروں، اور جب دعا کی ماں یہ سب کچھ سنتی ہے تو وہ بہت زیادہ رونے لگ جاتی ہے اور دعا کے لیے دعائیں کرنے لگ جاتی ہے کہ وہ ایک رات بھی باقی نہیں گزار سکتی، وہ کیسے رات گزارے گی۔ دعا کے باپ نے قسم کھا لی ہے کہ وہ کبھی بھی دعا کی شکل نہیں دیکھے گا، اور اس نے دعا کو آج سے مار دیا ہے، اور وہ تنقید کرتا ہے اپنی بیگم سے بھی کہ وہ آج کے بعد دعا کا ذکر اس گھر میں نہیں ہوگا۔ پھر آپ دیکھیں گے کہ سرفراز اور فضا کا ولیمہ ہوتا ہے تو فضا بہت ہی زیادہ پریشان ہوتی ہے۔ جب اس کی
کی ماں پریشانی پوچھتی ہے کہ کیا ہوا ہے تو فضا کہتی ہے کہ ان لوگوں کو بھی معلوم ہو گیا ہے کہ دعا گھر سے بھاگ گئی ہے، اور جیسے دعا کی ماں سنتی ہے تو وہ کہتی ہے کہ دعا گھر سے بھاگی نہیں، سب کو غلط فہمی ہے اور کچھ بھی نہیں، میں اسلم صاحب کو سمجھانے کی کوشش کر رہی ہوں۔ دعا کے پیچھے جب گنڈے لگیں گے تو وہ کسی گاڑی کے سامنے جا ٹکرائے گی اور اس میں ایک عورت ہوگی۔ دعا عورت کو اپنا ہمدرد سمجھ کر اس کے ساتھ بیٹھ کر چلی جائے گی اس کے گھر، اور وہ عورت دعا کو اپنے گھر میں پناہ دے گی، لیکن وہ عورت بالکل بھی ٹھیک نہیں ہوگی، کیونکہ وہ دعا جیسی لڑکیوں کو وہ کلب پر نچواتی ہیں، اور اسی وجہ سے وہ کلب جوائن کرواتی ہے دعا کو، اور دعا جوائن بھی کر لیتی ہے کیونکہ دعا کا کوئی بھی سہارا نہیں ہے اور فی الوقت اسے ابھی سہارے کی ضرورت ہے، اور اسی وجہ سے دعا کچھ بھی نہیں سنتی اور نہ ہی سوچتی ہے، اور وہ فوراً سے کلب جوائن کر لیتی ہے۔ ادھر جب جعفر آ کر نوشیروہ کو بتاتا ہے کہ دعا واقعی کوئی مصیبت میں ہے تو وہ تو تڑپ اٹھتا ہے اور کہتا ہے کہ میں نے تمہیں کہا تھا کہ دعا کی خیریت معلوم کرو، لیکن تم نے دعا کی خیریت معلوم نہیں کی، اور اسے کہتا ہے کہ اب بس میں خود ہی دعا کو دیکھ لوں گا، اور جب وہ جانے لگتا ہے تو اس کی ماں آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ تم باہر نہیں جاؤ گے اور واپس ہمارے ساتھ حویلی چلو، اور شیروا کہتا ہے کہ نہیں، میں حویلی نہیں جاؤں گا، میں اپنا خیال خود رکھ سکتا ہوں، اور یہ کہہ دیتا ہے، لیکن اس کی ماں اسے باہر نہیں جانے دیتی، اسی وجہ سے وہ دعا کی خیریت معلوم کرنے کے لیے نہیں جا پاتا، اور جب جا کر سوتا ہے تو وہ اپنے خواب میں کچھ بول رہا ہوتا ہے تو وہاں پر اس کی بیگم آ جاتی ہے اور آ کر اس کا ہاتھ پکڑ لیتی ہے۔ جب وہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ میں تمہارے بغیر ایک منٹ بھی نہیں رہ سکتا دعا، تو ساتھ ہی وہ ہاتھ چھوڑ دیتی ہے، تو اسی طرف سے معلوم ہو جاتا ہے کہ نوشیروہ کا کسی کے ساتھ چکر چل رہا ہے، لیکن اسے یہ نہیں معلوم کہ وہ صرف وہی محبت کرتا ہے، دعا کو تو معلوم ہی نہیں کہ اس کا کوئی چاہنے والا بھی ہے۔ دعا بہت دلدل میں پھنس جائے گی جب وہ کلب جوائن کرے گی، اور کیونکہ ابھی کوئی بھی سہارا نہیں ہے اس کا، اور اسی وجہ سے وہ مجبور ہو کر وہ کلب جوائن کرے گی۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ سرفراز فضا کو دھمکی دیتا ہے کہ اگر تم نے گھر والوں سے بات کرنے کی کوشش کی تو تم یہاں سے چلی جاؤ۔ فضا کہتی ہے کہ میں صرف خیریت معلوم کرنے کے لیے ان سے رابطہ کر رہی تھی، تو سرفراز کہتا ہے کہ کوئی ضرورت نہیں ہے کسی سے رابطہ کرنے کی، اور شام کو ولیمہ ہے تب بات کر لینا، اور میں تو سوچ رہا ہوں کہ ماں باپ سے بات کر کے تمہیں طلاق دے دوں۔ فضا جیسے ہی سنتی ہے تو وہ حیران ہو جاتی ہے، اور سرفراز جیسا لڑکا تو ڈوب مرنے کا مقام ہے، خود ہی دعا کو بیچ کر آیا اور خود ہی اس کی بہن کو دھمکیاں دیتا ہے، اور سرفراز سب سے چھپا رہا ہے کہ اس کی وجہ سے دعا آج کہاں سے کہاں تک پہنچ گئی ہے۔ ابھی فی الوقت کسی کو معلوم نہیں ہوگا کہ اس نے دعا کے ساتھ کیا سلوک کیا ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ دعا کی ماں بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے، وہ اسلم صاحب سے کہتی ہے کہ آپ اپنی بیٹی پر رحم کریں اور میری ممتا پر بھی، اور وہ بیچاری کیسے سڑک پر دھکے کھا رہی ہوگی۔ اسلم صاحب کہتا ہے کہ تم اسے گھر لانے کا سوچ رہی ہو، میں تو اس کا جنازہ بھی قبول نہ کروں، اور جب دعا کی ماں یہ سب کچھ سنتی ہے تو وہ بہت زیادہ رونے لگ جاتی ہے اور دعا کے لیے دعائیں کرنے لگ جاتی ہے کہ وہ ایک رات بھی باہر نہیں گزار سکتی، وہ کیسے رات گزارے گی۔ دعا کے باپ نے قسم کھا لی ہے کہ وہ کبھی بھی دعا کی شکل نہیں دیکھے گا، اور اس نے دعا کو آج سے مار دیا ہے، اور وہ تنقید کرتا ہے اپنی بیگم سے بھی کہ وہ آج کے بعد دعا کا ذکر اس گھر میں نہیں ہوگا۔ پھر آپ دیکھیں گے کہ سرفراز اور فضا کا ولیمہ ہوتا ہے تو فضا بہت ہی زیادہ پریشان ہوتی ہے، جب اس کی ماں پریشانی پوچھتی ہے کہ کیا ہوا ہے تو فضا کہتی ہے کہ ان لوگوں کو بھی معلوم ہو گیا ہے کہ دعا گھر سے بھاگ گئی ہے، اور جیسے دعا کی ماں سنتی ہے تو وہ کہتی ہے کہ دعا گھر سے بھاگی نہیں، سب کو غلط فہمی ہے اور کچھ بھی نہیں، میں اسلم صاحب کو سمجھانے کی کوشش کر رہی ہوں۔
दुआ के पीछे जब गुंडे लगेंगे तो वो किसी गाड़ी के सामने जा टकराएगी और उसमें एक औरत होगी। दुआ औरत को अपना हमदर्द समझकर उसके साथ बैठकर चली जाएगी उसके घर, और वो औरत दुआ को अपने घर में पनाह देगी। लेकिन वो औरत बिल्कुल भी ठीक नहीं होगी, क्योंकि वो दुआ जैसी लड़कियों को वो क्लब पर निचवाती हैं, और इसी वजह से वो क्लब ज्वाइन करवाती है दुआ को, और दुआ ज्वाइन भी कर लेती है, क्योंकि दुआ का कोई भी सहारा नहीं है और फिर वक्त उसे अभी सहारे की ज़रूरत है। और इसी वजह से दुआ कुछ भी नहीं सुनती और ना ही सोचती है, और वो फ़ौरन से क्लब ज्वाइन कर लेती है। इधर जब जाफ़र आकर नौशेरवा को बताता है कि दुआ वाकई ही कोई मुसीबत में है, तो वो तो तड़प उठता है और कहता है कि मैंने तुम्हें कहा था कि दुआ की खैरियत मालूम करो, लेकिन तुमने दुआ की खैरियत मालूम नहीं की। और उसे कहता है कि अब बस मैं खुद ही दुआ को देख लूँगा। और जब वो जाने लगता है तो उसकी माँ आ जाती है और कहती है कि तुम बाहर नहीं जाओगे और वापस हमारे साथ हवेली चलो। और शेरवा कहता है कि नहीं, मैं हवेली नहीं जाऊंगा, मैं अपना ख्याल खुद रख सकता हूँ, और ये कह देता है। लेकिन उसकी माँ उसे बाहर नहीं जाने देती। इसी वजह से वो दुआ की खैरियत मालूम करने के लिए नहीं जा पाता, और जब जाकर सोता है तो वो अपने ख्वाब में कुछ बोल रहा होता है, तो वहाँ पर उसकी बेगम आ जाती है और आकर उसका हाथ पकड़ लेती है। जब वो कह रहा होता है कि मैं तुम्हारे बगैर एक मिनट में नहीं रह सकता दुआ, तो साथ ही वो हाथ छोड़ देती है। तो इसी तरह से मालूम हो जाता है कि नौशेरवा का किसी के साथ चक्कर चल रहा है, लेकिन उसे ये नहीं मालूम कि वो सिर्फ वही मोहब्बत करता है। दुआ को तो मालूम ही नहीं कि उसका कोई चाहने वाला भी है। दुआ बहुत दलदल में फंस जाएगी जब वो क्लब ज्वाइन करेगी, और क्योंकि अभी कोई भी सहारा नहीं है उसका, और इसी वजह से वो मजबूर होकर वो क्लब ज्वाइन करेगी। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि सरफराज फ़िज़ा